الحمد للہ وحدہ لا شریک له والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے. ایک صاحب نے مسئلہ معلوم کیا ہے کہ میں موبائل کی ریپیرنگ کا کام کرتا ہوں، موبائل کی مرمت کرتا ہوں، موبائل کو ٹھیک کرتا ہوں، اس کے اندر جو خرابی ہوتی ہے. تو میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا موبائل کی ریپیرنگ کا کام کرنا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، اور اس کی جو کمائی ہے وہ میرے لیے حلال ہے یا حرام ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا مسئلہ معلوم کیا ہے. دیکھیے موبائل کا جو استعمال ہے، موبائل کا استعمال جائز کاموں میں بکثرت ہوتا ہے، تو اس لیے موبائل کی ریپیرنگ کرنا یہ جائز ہے. اسی طریقے سے موبائل کی ریپیرنگ کی جو آمدنی ہے وہ بھی حلال ہے، وہ حرام نہیں ہے. اس لیے آپ موبائل کی ریپیرنگ کا کام کر سکتے ہیں، یہ ناجائز حرام نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.